الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ألف لام را کتاب انزلناه الیک ہم نے اس کتاب کو اے میرے محبوب آپ کی طرف اتارا ہے لتخرج الناس من الظلمات الى النور تاکہ یہ کتاب لوگوں کو گمراہیوں سے نکال کر ہدایت کی طرف لے کے آئے قرآن کریم فرقان حمید اندھیروں سے انسانوں کو روشنی کی طرف نکالنے والی کتاب ہے یہ بھٹکے ہوئےوں کو سیدھا راستہ دکھانے والی کتاب ہے ذلت میں پڑے ہوئےوں کو عزت دینے والی کتاب ہے اور در حقیقت اللہ سے بچھڑے ہوئے لوگوں کو اللہ سے ملانے والی کتاب ہے اس کتاب کی فضیلت دیگر تمام کتابوں کے اوپر ویسی ہے جیسے اللہ رب العزت کو اپنی تمام مخلوق کے اوپر فضیلت حاصل ہے یہ قرآن کریم سراپا ہدایت ہے جو شخص بھی اس قرآن کریم سے ہدایت حاصل کرنا چاہے وہ ہدایت حاصل کر سکتا ہے بچے کی پیدائش سے لے کر انسان کے قبر میں جانے تک کے جتنے مراحل ہیں ان تمام مراحل کی یہ قرآن کریم رہنمائی انسان کی کرتا ہے اور یہ قرآن کریم ہر طرح کی بیماری کا علاج ہے جسمانی بیماری ہو اس کا بھی علاج ہے روحانی بیماری ہو اس کا علاج بھی یہ قرآن کریم ہے آج بدقسمتی کی بات یہ ہے ہم نے اس قرآن کریم سے اپنا تعلق توڑ لیا ہمارے اکابرین نے اپنے آپ کو اس قرآن کریم کے ساتھ جوڑا تھا اللہ نے ان کو پوری دنیا کے اندر عزتیں عطا فرمائی تھی آج ہم نے اپنا تعلق اس قرآن کریم سے توڑ لیا ہے اس وجہ سے ساری کی ساری دنیا کے اندر ہم ذلیل و خوار ہو رہے ہیں شاعر نے کہا وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر ہم نے قرآن کریم کے ساتھ اپنا تعلق توڑ لیا آج پوری دنیا کے اندر ہم ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے ھذا من کلام ربی بس یہی میرے رب کا کلام ہے اس کے بعد مجھے کسی اور چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے اگر غور کریں اس قرآن کریم کی ابتدا بسم اللہ سے ہوتی ہے اور بسم اللہ کی شروع میں با آتا ہے اور قرآن کریم کی انتہا من الجنت والناس سین کے اوپر ہوتی ہے تو پہلا لفظ اور آخری لفظ کو اگر ملا لیں تو جملہ بنتا ہے کلمہ بنتا ہے بس تو گویا اللہ رب العزت پیغام دے رہے ہیں اے میرے بندوں اگر تم نے اس کلام کو اپنے سینے سے لگا لیا بس اب تمہیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے آج ہم مسلمان بھی قرآن کریم کے ساتھ تعلق توڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور یہی وجہ ہے
کہ قرآن کریم کے حاملین بھی آج ڈپریشن کا شکار ہیں. آج یہ مرض بہت عام ہے. آپ ہر دوسرے بندے سے یہ لفظ سنیں گے, جی میں ٹینشن کے اندر ہوں, ڈپریشن کے اندر ہوں. اور اگر غور کریں تو یہ ٹینشن اور ڈپریشن کا اردو کے اندر کوئی ترجمہ آپ کو نہیں ملے گا. اردو زبان کے اندر اس کے لیے کوئی لفظ استعمال نہیں ہوتا, عربی زبان میں اس کے لیے بھی کوئی لفظ استعمال نہیں ہوتا. پتہ چلتا ہے کہ ٹینشن اور ڈپریشن یہ ہمارے بڑوں کے اندر تھا ہی نہیں, یہ بیماریاں ہماری زندگیوں کے اندر تھی ہی نہیں. بھائی سوال پیدا ہوتا ہے پھر یہ کہاں سے آ گئی؟ تو یہ جن کی زبان کا لفظ ہے انہی کے پاس سے ہمارے پاس آئی ہے. تو جو شخص قرآن کریم کا حامل ہے وہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اس شخص کو بھی ڈپریشن ہو, وہ شخص بھی پریشانیوں کے اندر مبتلا ہو؟ اللہ رب العزت نے اس ٹینشن اور ڈپریشن کا علاج قرآن کریم میں 1400 سال پہلے بتا دیا, اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, جان لو کہ دلوں کا اطمینان اللہ کی یاد کے اندر ہے. جو شخص بھی اللہ کی یاد کو لازم پکڑے گا, قرآن کریم کے ساتھ اپنا تعلق جوڑے گا, اللہ رب العزت اس کو ان تمام پریشانیوں سے نجات عطا فرما دیں گے. آج یہ تمام کی تمام پریشانیاں ہماری اپنے ہاتھوں کی کمائی بھی ہیں, اور جب کسی سے پوچھا جاتا ہے آپ قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں تو آگے سے جواب یہی ملتا ہے, جی مجھے پڑھنے کی فرصت ہی نہیں ہے, ٹائم ہی نہیں ملتا ہے. عام بندوں کی بات تو دور کی بات ہے, ہم جیسے حافظ قرآن سے اگر پوچھا جائے آپ روزانہ کتنے پاروں کی تلاوت کرتے ہیں؟ اور اللہ رب العزت نے ہمیں نعمت عطا فرمائی ہے کہ قرآن کریم کو ہم جہاں چاہیں وہاں پر اس کو کھول سکتے ہیں. یہ قرآن کریم کے نسخے ہمارے پاس وافر مقدار میں موجود ہیں. 92 کے اندر جب روس کی جو ریاستیں یہ ساری کی ساری آزاد ہوئی تھیں کمیونسٹوں سے, تو ہمارے حضرت کا ماں تاشقند کا دورہ ہوا. فرماتے ہیں کہ میں تاشقند کے اندر جا رہا تھا تو ایک عورت سامنے سے آئی اور اس نے مجھ سے پوچھا جی آپ مسلمان ہیں؟ میں نے کہا جی الحمدللہ میں مسلمان ہوں. اس نے کہا کہ اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ کے پاس تو پھر قرآن کریم بھی ہوگا. میں نے کہا کہ جی میرے پاس موجود ہے. اس نے کہا کہ آپ کیا مجھے دکھا سکتے ہیں؟ حضرت نے اس کو قرآن کریم کا ایک نسخہ تھا وہ اس کو دے دیا. اس نے اس کو کھولا اور اس کے بعد کبھی آنکھوں سے لگا رہی ہے, کبھی سر پہ رکھ رہی ہے, کبھی سینے سے لگا رہی ہے, آنکھوں سے بے تحاشا آنسو جاری ہیں. حضرت نے فرماتے ہیں کہ میں بہت حیران ہوا. میں نے اس سے پوچھا کہ بھائی آپ ایسا کیوں کر رہی ہیں؟ تو اس نے آگے سے جواب دیا, آج زندگی کے 39 سال کے بعد میں نے قرآن کریم کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. ہماری گھروں کے اندر, ہماری مساجد کے اندر سے قرآن کریم کے نسخے غائب ہو چکے ہیں. 39 سال کے بعد میں اس قرآن کریم کو دیکھ رہی ہوں. آج ہماری اتنی بڑی خوش قسمتی ہے ہمارے گھروں کے اندر قرآن کریم موجود ہوتا ہے, ہماری مساجد کے اندر اتنے قرآن کریم کے نسخے موجود ہوتے ہیں. لیکن افسوس کی بات ہے ہمیں اور آپ کو یہ قرآن کریم کی تلاوت کرنے کی توفیق ہی حاصل نہیں ہوتی ہے. یہ گناہوں کا سبب ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کلام کی تلاوت کی توفیق ہی چھین لیا کرتے ہیں. حدیث مبارکہ میں ان اللہ تعالی یرفع بهذا الكتاب اقواما, اللہ تعالیٰ اس کلام کے ذریعے سے, اس قرآن کریم کے ذریعے سے انسانوں کو بلندیاں عطا فرماتے ہیں. جس شخص نے بھی اس قرآن کریم سے اپنا تعلق جوڑا ہے اللہ رب العزت نے اس شخص کو ہمیشہ عزتیں عطا فرمائی ہیں. ایسا ہوا ہی نہیں ہے کہ کسی شخص نے اس کے ساتھ تعلق قائم کیا ہو اور اس کو اللہ تعالیٰ عزتیں عطا نہ فرمائے. ایک یہودی تھا نبی علیہ السلام کے زمانے میں, اس کا نام تھا سلام بن جبیر, اور اس کا کام تھا کہ مختلف ملکوں سے چیزیں لے کے آتا تھا اور چیزیں لانے کے بعد مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں لا کے بیچا کرتا تھا. ایک مرتبہ یہ کسی ملک میں تھا, اس نے اپنا سارا سامان تجارت خریدا. اتنے میں اس نے دیکھا کہ ایک غلام ہے اور وہ غلام وہاں پہ بک رہا ہے, بہت ہی لاغر ہے, کمزور سا ہے, رنگ بھی اس کا ساملا ہے اور دیکھنے میں کسی بھی اعتبار سے
اس کو لینے کا کسی کا جی نہیں چاہتا. سلام بن جبیر نے دیکھا کہ انتہائی سستے ناموں میں بک رہا تھا, اس نے سوچا کہ میں اس کو خرید لیتا ہوں, مدینے جاؤں گا تو وہاں پہ لے جا کے اس کو بیچ دوں گا. اس نے وہ سستے دام خرید لیا اور خرید کے مدینہ منورہ پہنچا. اس غلام کا نام تھا سالم. اب جب یہ مدینہ منورہ پہنچا, اس نے وہاں پہ لے جا کے اپنا سامان تجارت سارا کا سارا بیچ دیا. سامان تجارت بیچنے کے بعد اب اس کے پاس صرف یہ غلام رہ گیا تھا, اور اس غلام کی وجہ سے اس کا مال پھنسا ہوا تھا اور کوئی شخص بھی لینے کو تیار نہیں تھا. اس نے سالم سے کہا کہ بھئی تم روزانہ صبح مدینے کی منڈی کے اندر کھڑے ہو جایا کرو اور رات تک کھڑے رہا کرو, یہاں تک کہ تمہارا کوئی خریدار نہ آ جائے. اب یہ دبلا پتلا کمزور سا بندہ جس کا رنگ بھی سانولا ہے, کوئی اس کو پوچھنے کو تیار نہیں ہے, سارا دن مدینے کی گلیوں کے اندر کھڑا رہتا اور اتنی گرمی ہوتی تھی کہ پورا جسم پسینے کے اندر تر ہو جایا کرتا تھا. اب اس حال کے اندر وہ روزانہ کھڑا ہوتا تھا اور کوئی شخص بھی اس کو لینے والا نہیں ہوتا تھا. سلام بن جبیر بھی بہت پریشان تھا کہ اس کو میں نے کس وجہ سے لے لیا, اب تو میرا مال اس کی وجہ سے پھنس گیا ہے. مدینہ منورہ میں ایک عورت تھی, ایک لڑکی تھی, اس کا نام تھا سبیتا. نیک دل عورت تھی, اللہ نے اس کے دل میں رحم ڈالا. اس نے سوچا کہ میں اس غلام کو خرید لیتی ہوں, بیچارہ روزانہ کھڑا رہتا ہے, اگرچہ مجھے کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا لیکن اس کا کم از کم یہ دھوپ میں کھڑا رہنا تو ختم ہو جائے گا نا. چنانچہ اس نے سلام بن جبیر سے کہا آپ اس کی کتنی قیمت مانگتے ہیں؟ سلام بن جبیر نے کہا بھائی میں اس سے اپنی جان چھڑانا چاہتا ہوں, میں نے جتنے کا لیا ہے آپ اتنی قیمت مجھے دے دیں, میں آپ کو یہ غلام دے دوں گا. چنانچہ سبیتا نے اس سالم کو خرید لیا. اب یہ سبیتا کی کہانی رحم دلی کی پورے مدینہ کے اندر پھیلنا شروع ہو گئی. یہ اتنی رحم دل عورت ہے, اس نے ایک غلام کو صرف اس وجہ سے خرید لیا کہ وہ بیچارہ روزانہ دھوپ کے اندر کھڑا ہوتا تھا. مکہ مکرمہ کے ایک تاجر تھے, ان کا نام تھا ابو حذیفہ. یہ مدینہ منورہ آئے تو ان کو بھی اس عورت کی رحم دلی کا پتہ چلا, تو اس رحم دلی کے قصے سے متاثر ہو کے انہوں نے سبیتا کو نکاح کا پیغام بھیجا اور ان دونوں کی شادی ہو گئی. اب یہ جو ابو حذیفہ تھے, یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوست تھے. جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لائے تو انہوں نے ابو حذیفہ کو بھی دعوت دی کہ آپ بھی اسلام لے کے آئیں. چنانچہ وہ بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایمان کی دعوت کے اوپر ایمان قبول کر لیا. اب انہوں نے نبی علیہ السلام سے فضیلت سنی کہ غلام کو آزاد کرنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے. چنانچہ انہوں نے سالم کو آ کے آزاد کر دیا. اب یہ چونکہ ابو حذیفہ نے ان کو آزاد کیا تھا تو اس لیے ان کا نام پڑ گیا سالم مولا ابو حذیفہ. یہ ابو حذیفہ کے آزاد کردہ غلام ہے. اب یہ جو سالم تھا یہ بہت روئے, پریشان ہوئے اور ابو حذیفہ سے کہا کہ جی آپ نے تو مجھے آزاد کر دیا, میرا تو دنیا میں آپ کے سوا ہے ہی کوئی نہیں, میں جاؤں تو کہاں جاؤں؟ ابو حذیفہ نے ان کو اپنا بیٹا بنا لیا اور اپنے گھر کے اندر رکھ لیا. اب یہ سارا دن نبی علیہ السلام کی خدمت میں ہوتے تھے اور رات کے اندر آ کے گھر کے اندر سو جایا کرتے تھے. نبی علیہ السلام کی خدمت میں رہنے کی وجہ سے انہوں نے قرآن کریم کو سیکھنا شروع کیا. قرآن کریم کو سیکھتے سیکھتے ایک وقت ایسا آ گیا کہ یہ قرآن کریم کے حافظ بن گئے. آپ دیکھیں یہ وہی شخص ہے کہ جس کو ایک زمانے کے اندر کوئی خریدنے کو تیار نہیں تھا, کمزور سا لڑکا تھا, کوئی خریدنے کو تیار نہیں تھا, اور اللہ تعالیٰ نے عزت یہ عطا فرمائی کہ ہجرت کے موقع پہ جب مسلمان مکہ سے مدینہ منورہ تشریف لائے تو راستے کے اندر مسجد قبا کے اندر نماز کا وقت آیا. اب جب نماز کا وقت آیا تو کئی صحابہ موجود ہیں, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی جلیل القدر شخصیت بھی وہاں پر موجود تھی, لیکن اس وقت پر امامت کے لیے جس کو آگے کھڑا کرنا تھا وہ اس کا نام سالم مولا ابو حذیفہ تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی وفات کے وقت پہ فرمایا کرتے تھے اگر سالم زندہ ہوتے تو مجھے اپنے بعد خلافت کی کوئی ٹینشن ہی نہیں ہوتی, میں اپنے بعد خلیفہ اگر بناتا تو سالم کو بناتا. لوگوں نے پوچھا کہ جی وہ تو غلام آدمی تھا, آپ اس کو کیسے خلیفہ بنا دیتے؟ وہ کہتے کہ اس کی وجہ یہ ہے
کہ اصل میں میں نے نبی علیہ السلام کی زبان فیض ترجمان سے یہ بات سنی ہے کہ سالم کا دل گلے تک اللہ کی محبت سے بھرا ہوا ہے. اس شخص سے زیادہ بہتر کون ہو سکتا ہے اس خلافت کا مستحق؟ حقیقت ہے ان اللہ تعالی یرفع بہذا الکتاب اقواما, اللہ تعالیٰ اس کلام کے ذریعے سے قوموں کو بلندیاں عطا فرما دیتے ہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بارے میں خود فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ تھا کہ مجھے اونٹ چرانے کا طریقہ نہیں آیا کرتا تھا, میں اپنے والد کے اونٹ لے کے جایا کرتا تھا تو میرے والد کے اونٹ خالی پیٹ واپس آ جایا کرتے تھے, اور میرا والد خطاب مجھے اکثر کہا کرتا تھا عمر تو دنیا کے اندر کیا کہے گا, تجھے تو اونٹ بھی صحیح طریقے سے چرانا نہیں آتے. جب اسی عمر فاروق نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے جب قرآن کریم کے ساتھ اپنا تعلق قائم کیا تو ایک وقت وہ بھی آیا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے لو کان بعد النبی لکان عمر ابن خطاب, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے. اور پھر اللہ رب العزت نے ان کو ایسی بادشاہت عطا فرمائی تھی کہ لوگوں کے اوپر صرف حکمرانی نہیں کیا کرتے تھے, ہواؤں کے اوپر بھی ان کا حکم ہوتا تھا. ایک مرتبہ ممبر پہ کھڑے ہو کے خطبہ دے رہے تھے, اچانک سے فرمایا یا ساریت الجبل, اے ساریہ پہاڑ کی طرف مڑو. مسلمانوں کا ایک لشکر تھا جو کوسوں میل دور ایک جگہ پہ جنگ کر رہا تھا, اور وہاں کی حالت اللہ رب العزت نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کر دی. انہوں نے یہی ممبر کے اوپر بیٹھے دیکھا کہ وہ لشکر اپنی جگہ پہ موجود ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دشمن پیچھے سے ان کے اوپر حملہ کر رہا ہے, پہاڑ کے پیچھے سے حملہ کرنا چاہ رہے ہیں. انہوں نے ممبر کے اوپر کھڑے ہو کے بات کہی یا ساریت الجبل, اللہ نے ان کی آواز کو ہوا کے دوش کے اوپر سینکڑوں میل دور پہنچا دیا, ہوا کے اوپر ان کی حکومت تھی. ایک مرتبہ ان کو بتایا گیا جی دریائے نیل چل نہیں رہا ہے اور اس کا پانی رک گیا ہے, اور لوگوں کی عام عادت یہ ہے کہ یہاں پر پھر کسی لڑکی کو جو ہے وہ اس دریا کے اندر ڈال دیتے ہیں, اور ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اس لڑکی ڈالنے سے یہ دریا کا پانی جو ہے یہ چلنا شروع کر دے گا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے ایک خط لکھا دریائے نیل کے نام پہ, اے دریائے نیل اگر تو اپنی مرضی سے چلتا ہے تو رک جا, اور اگر تو اللہ رب العزت کی مرضی سے چلتا ہے تو امیر المؤمنین عمر ابن خطاب تجھے حکم دیتے ہیں تو چل. دریائے نیل کا پانی اس وقت سے چل رہا ہے آج تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی عظمت کو سلام کر رہا ہے. تو یہ عزتیں جو اللہ رب العزت نے انہیں عطا کی تھی, یہ عزتیں در حقیقت اللہ رب العزت نے ان کو قرآن کریم کے ساتھ تعلق قائم کرنے کی وجہ سے عطا کی تھی. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے بھی قرآن کریم کے ساتھ اپنا تعلق قائم کیا, اور اس کی وجہ سے ایک وقت وہ آیا کہ مسلمانوں کے ایک لشکر کے ساتھ جا رہے تھے اور آگے دشمن تھا اس کا پیچھا کر رہے تھے. اسی وقت پر جب وہ دریا کے پاس پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ دشمنوں کا جو بیڑا ہے وہ تو دریا کو کراس کر چکا ہے, ہمارے پاس تو دریا پار کرنے کی کوئی صورت ہی نہیں ہے. انہوں نے بسم اللہ پڑھے اور بسم اللہ پڑھ کر اپنے گھوڑوں کو سمندر کے اندر دریا کے اندر ڈال دیا. اللہ رب العزت نے دریا کے پانی کو روک دیا اور انہوں نے دریا کو اچھی طریقے سے کراس کر لیا. دریا کے اوپر بھی پانی کے اوپر بھی ان لوگوں کی حکومت تھی, اور اس کی وجہ یہی تھی کہ انہوں نے اللہ رب العزت کی کتاب کو اپنے سینے سے لگایا تھا. لگاتا تھا تو جب نعرہ تو خیبر توڑ دیتا تھا, مسلمان کی شان یہ بیان کر رہے ہیں علامہ اقبال. لگاتا تھا تو نعرہ تو خیبر توڑ دیتا تھا, حکم دیتا تھا دریا کو وہ رستہ چھوڑ دیتا تھا. آج اس قرآن کریم کے ساتھ تعلق قائم کرنے کی ضرورت ہے. ہم اور آپ اس قرآن کریم کے ساتھ اپنا تعلق قائم کریں گے, اللہ رب العزت ہمیں بھی یہ عزتیں عطا فرمائیں گے. اب اس قرآن کریم کے ساتھ تعلق قائم کرنے کے لیے چند اصول ہیں, کچھ اسٹیجز ہیں کہ جو قرآن کریم کے ساتھ تعلق قائم کرنے کے لیے ضروری ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اس بات کی نیت کریں کہ آج کے بعد روزانہ اس قرآن کریم کی تلاوت کریں گے, قرآن کریم کی تلاوت کو کبھی ناغہ نہیں کریں گے.
آج کے اس گئے گزرے دور کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو روزانہ ایک قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں. ہمارے حضرت کے پاس ایک صاحب آئے تو انہوں نے بتایا کہ جی میری بیوی کو بلڈ کینسر ہوا تھا اور اس اتنا سیویئر کینسر تھا کہ ہم اس کا علاج کرنے کے لیے یہاں سے اسکاٹ لینڈ گئے. اسکاٹ لینڈ گئے وہاں پہ ڈاکٹروں نے ایک دو دن دیکھا, پھر مجھے بلا کے بولا آپ یہ بتائیے آپ اپنی بیوی کی تدفین اسکاٹ لینڈ میں کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں کرنا چاہتے ہیں. میں نے کہا کہ جی اس کی زندگی کتنی باقی ہے. کہنے لگے کہ جی اس کی زندگی صرف چند دن باقی ہے, 10 یا 12 دن. کہتے ہیں میں نے ارادہ کیا کہ اس کو پاکستان لے آتا ہوں, ماں باپ سے بھی ایک مرتبہ مل لے گی, پھر اس کے بعد یہاں پہ وفات ہوئی تو یہیں پہ تدفین کر دیں گے. یہ اپنی بیوی کے پاس آیا اور بڑا اداس تھا. بیوی نے پوچھا کیا ہوا, اس نے بتایا کہ ڈاکٹر تمہارے طرف سے پر امید نہیں ہے اور وہ کہتے ہیں کہ تم جلدی اس دنیا سے جانے والی ہو. اس نے پوچھا کہ جی کتنا وقت ڈاکٹرز نے دیا ہے. اس نے کہا کہ جی 10 دن دیے ہیں اور میں نے پاکستان کی ٹکٹ کرا لی, ہم پاکستان واپس جا رہے ہیں. تو وہ لڑکی آگے سے کہنے لگی کہ جی ڈاکٹرز تو مجھ سے مایوس ہو چکے ہیں, میں اللہ رب العزت سے مایوس نہیں ہوئی ہوں, آپ چھوڑے میں اپنا علاج خود کرنا شروع کرتی ہوں. وہ شخص حیران ہوا, اس نے کہا تم اپنا علاج خود کیسے کرو گی؟ اس نے کہا بس یہ میرا ماں اور میرے رب کا معاملہ ہے. چنانچہ اس عورت نے روزانہ قرآن کریم کی تلاوت کرنا شروع کی, ایک دن میں 30 پارے قرآن کریم کی روزانہ تلاوت کرتی تھی. وہ شخص بتانے لگے حضرت آج اس واقعے کو 3 سال ہو چکے ہیں اور 3 سال سے میری بیوی زندہ ہے اور اپنے گھر کے تمام کام سکون سے انجام دیتی ہے اور روزانہ ایک قرآن کریم کی تلاوت کر رہی ہے. اگر قیامت کے دن اللہ رب العزت نے ہم سے پوچھ لیا میرے بندو یہ وہ عورت تھی کہ جس کو میں نے اتنی ایسے مرض کے اندر مبتلا کیا تھا, اتنا سیریس کیس تھا اس کا, اس کے باوجود یہ روزانہ 30 پارے قرآن کریم کی تلاوت کر رہی تھی, تم بتاؤ تمہیں ایسی کون سی مجبوری تھی کہ تم قرآن کریم کو کھول کے ایک رکو بھی نہیں پڑھ سکتے تھے؟ ہمارے پاس پھر اس دن کوئی جواب نہیں ہوگا. شہید اسلام حضرت مولانا یوسف لدھیانوی صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اصولی طور پہ ہونا یہ چاہیے کہ چاند کی تاریخوں کے اعتبار سے ہم قرآن کریم کی تلاوت کریں, پہلی تاریخ کو پہلا پارا پڑھیں, دوسری تاریخ کو دوسرا پارا پڑھیں, اگر مہینہ 29 کا ہو تو 29ویں کو 2 پارے تلاوت کر لیں, ادھر جو ہے مہینہ پورا ہوگا ادھر ہمارا قرآن کریم بھی پورا ہو جائے گا. تو پہلا اصول یہ ہے کہ قرآن کریم کی تلاوت کو لازمی پکڑیں, روزانہ قرآن کریم کی تلاوت کرنے کی نیت کریں. اور دوسرا اصول جو اس سے زیادہ اہم ہے اور وہ یہ ہے کہ اگر قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ پڑھنا نہیں سیکھا تو اس کو آج سیکھنے کا ارادہ کریں. ہم میں سے بہت سارے لوگ اللہ ان کو توفیق دے دیتے ہیں, وہ قرآن کریم کی تلاوت بھی کر لیتے ہیں لیکن تلفظ صحیح نہیں ہوتا, قرآن کریم کے معنی ہی بدل جاتے ہیں. اللہ رب العزت نے ہمیں اتنی بڑی نعمت عطا فرمائی ہے, ہماری اس مسجد کے اندر بڑے حضرات کے لیے الگ سے قرآن کریم کے تلفظ کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک شخص نے اپنی زندگی کو وقف کر کے رکھا ہوا ہے. ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے, ہم اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے ہیں. اور کئی مرتبہ ہم اس بات پہ شرماتے ہیں جی میری تو عمر ہو گئی ہے اب میں قرآن کریم کس طرح سے ٹھیک کروں. دین کا علم حاصل کرنے کے لیے کسی قسم کی عمر کی کوئی قید نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا اطلب العلم من المہد الى اللہ, تم پنگوڑے سے لے کے گود ماں کی گود سے لے کے قبر میں جانے تک دنیا دین کا علم حاصل کرو. علم حاصل کرنے کے لیے کوئی قید نہیں ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نبی علیہ السلام کے ہاتھ پہ اسلام لے کے آئے اس وقت پہ ان کی عمر 60 سال تھی. 60 سال کی عمر میں انہوں نے قرآن کریم کا علم حاصل کرنا شروع کیا اور اتنا علم حاصل کیا کہ صحابہ اکرام میں سب سے زیادہ حدیث کی روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی ہے. تو اگر وہ 60 سال کی عمر کے اندر قرآن کریم کا علم حاصل کر سکتے ہیں, ہمارے اور آپ کے لیے تو کسی قسم کا کوئی بہانہ ہی نہیں بچتا ہے. ہماری اس مسجد کے ایک نمازی تھے, ان کو قرآن کریم حفظ کرنے کا شوق ہوا اس عمر کے اندر کہ جب ان کے سر کے بال بھی سفید تھے اور داڑھی کے بال بھی سفید تھے, حتیٰ کہ بھموں کے بال بھی سفید تھے.
اور انہوں نے اس عمر کے اندر قرآن کریم کو حفظ کرنا شروع کیا, 80 سال کی عمر کے اندر پورے قرآن کریم کو حفظ کر لیا. تو ہمیں اور آپ کو بھی قرآن کریم کو ٹھیک کرنا, قرآن کریم کا تلفظ صحیح کرنا ضروری ہے. اور تیسرا اصول یہ ہے کہ قرآن کریم کو یاد کرنے کی کوشش کریں, روزانہ ایک آیت یاد کرنے کی کوشش کریں. دو میں سے کوئی ایک صورت ہوگی, یہ تو ہم ختم ہو جائیں گے یا قرآن کریم ختم ہو جائے گا. دونوں صورتوں میں ہمارا فائدہ ہے. اگر قرآن کریم ختم ہو گیا تو ہم حافظ قرآن بن جائیں گے, اور اگر قرآن کریم ختم نہیں ہوا, ہم پہلے ختم ہو گئے. حدیث مبارکہ میں ہے کہ جو شخص قرآن کریم کو حفظ کرتے کرتے اس دنیا سے چلا جائے, قبر کے اندر اللہ رب العزت ایک فرشتے کو بھیج دیتے ہیں کہ جو اس کو قرآن کریم پورا کا پورا یاد کرا دیتا ہے, قیامت کے دن وہ شخص بھی حافظ قرآن بن کے کھڑا ہوتا ہے. حافظ قرآن کی اللہ رب العزت نے عظمت بیان فرمائی. حدیث مبارکہ میں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ حافظ قرآن 10 لوگوں کی سفارش قیامت کے دن کرے گا, ایسے 10 لوگ جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہوگی. اس کی مثال ہمارے حضرت دیتے ہیں کہ ایسی ہے کہ اگر آپ نے حج پہ جانے کا ارادہ کر لیا, آپ کا پاسپورٹ بھی آ گیا, تمام کی تمام تیاریاں مکمل ہیں, آخری وقت پہ پتہ چلتا ہے کہ جس فلائٹ سے جانا تھا اس کے اندر ٹکٹ نہیں مل رہی ہے اور وہ ٹکٹ سے اس کی ختم ہو گئی ہے. اب آپ ایئرپورٹ جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے وہاں کے جو افسران ہیں ان سے جا کے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ مجھے تو بہت جانے کی ضرورت ہے, آپ جو کر سکتے کریں, پلیز مجھے ایک سیٹ دے دیں. وہ آگے سے اگر کہیں کہ ہمارے پاس تو کوئی سیٹ موجود نہیں ہے, یہ کام ہم آپ کا نہیں کر سکتے. ہاں البتہ ایک آفس ہے, اس میں ہمارے آفیسر بیٹھے ہیں, آپ وہاں چلے جائیں اور ان سے جا کے ریکویسٹ کر لیں, ان کے پاس 10 سیٹیں ریزرو ہیں, جس کو چاہیں دے سکتے ہیں, آپ ان کے پاس چلے جائیں. اب یہ شخص اس نیت کے ساتھ اس آفیسر کے آفس میں جاتا ہے کہ میں جا کے اس کے پاؤں بھی پکڑ لوں گا, مجھے تو بس حج پہ جانے کی اجازت دے دیں, میں نے تو تمام تیاریاں مکمل کر لی ہیں. جب وہاں پہنچتا ہے تو اس کو پتہ چلتا ہے افسر جو اندر بیٹھا ہے وہ آپ کا اپنا بیٹا ہے. اب اس شخص کو کتنی خوشی ہوگی, میرا تو کام ہی بن گیا. قیامت کے دن بھی یہی معاملہ ہوگا کہ ہم لوگ کھڑے ہوں گے, کہیں ایسا نہ ہو اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے ہمارے پاس جہنم واجب ہو چکی ہو. اس وقت پہ پتہ چلے ایک شخص ہے جس کے پاس 10 لوگوں کی سفارش کا موقع موجود ہے اور وہ آپ کا اپنا بیٹا ہے, انسان کو کتنی خوشی موجود اس وقت میں محسوس ہوگی. اس وقت پہ اس کو اس بات کی قیمت پتہ چلے گی کہ میں نے اپنی اولاد کو قرآن کریم کا حافظ کیوں بنایا. پہلا اصول یہ ہے کہ قرآن کریم کی تلاوت روزانہ کریں, اور اگر اس کے اندر کوئی غلطی ہے, پڑھنے کی ادائیگی کے اندر کوئی غلطی ہے, تو اس غلطی کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. اور تیسری بات کہ اس بات کا عزم کریں کہ خود بھی قرآن کریم کا حفظ کرنے کی کوشش کریں گے, اپنی اولاد کو بھی قرآن کریم کا حافظ بنانے کی کوشش کریں گے, اس قرآن کریم کے ساتھ اپنا تعلق قائم کریں, پھر دیکھیں اللہ رب العزت کیسے انسانوں کو, کیسے ہم سب کو تمام پریشانیوں سے نجات عطا فرماتے ہیں. حضرت مرشد عالم رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, تیرے ہاتھ میں ہو قرآن تو دنیا میں رہے پریشان. یہ کیسے ممکن ہے؟ تیرے ہاتھ میں ہو قرآن تو دنیا میں رہے پریشان, تیرے ہاتھ میں ہو قرآن تو دنیا میں رہے ناکام, تیرے ہاتھ میں ہو قرآن تو دنیا میں رہے غلام. نا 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 اے میرے, یہ کہتا ہے قرآن, اے میرے ماننے والے مسلمان تو پڑھ قرآن, تیرا رب کرے گا تیرا اکرام. قرآن کریم کے ساتھ اپنا تعلق قائم کر لیجئے, اللہ رب العزت اس کی برکت سے عزتیں عطا فرمائیں گے. دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں قرآن کریم کے ساتھ سچا عشق عطا فرمائے اور ہمیں اپنی محبت عطا فرمائے.